امام ابو حنیفہ کی شاگرد رشید امام محمد سے کسی نے عرض کیا کہ حضرت آپ نے علم فقہ پر بہت کتابیں لکھی ہے تصوف پر بھی کوئی کتاب لکھ دے فرمایا میری سب کتابیں تصوف پر ہیں اس لیے کہ بات ان کی اصلاح کے لیے پہلے ظاہر کی اصلاح ضروری ہے جو موقف علیہ ہے اور موقف پر موقف علیہ کا اطلاق ہو سکتا ہے تصوف کی تعریف میں اختلاف کیوں ہے تصوف کی تعریف میں یہ اختلاف دراصل مشایخ کی ذوق اور مراتب کے اعتبار سے بس ہر بزرگ نے اپنے احساس وضو اور مقام کے اعتبار سے تعبیر کی جس مقام پر وہ خود فائز تھے ظاہر ہے کہ ہر بزرگ کا مقام و مرتبہ دوسرے سے مختلف ہے تاہم ہر ایک ذکر کردہ تعریف کی دوسرے سے کوئی تعارض نہیں کیونکہ حقیقت سب کا ایک ہی ہے یعنی رضائی الہی کی جستجو بس در حقیقت ان تعریفات میں کوئی اختلاف ہے ہی نہیں بلکہ سب ایک ہی ہے جو مختلف الفاظ سے ایک دوسرے کی تائید و تکمیل کر رہے ہیں امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں فقہ نفس کی ظاہری اور باطنی فوائد اور ظاہر و باطنی نقصانات کا جاننا ہے اس تعریف کے مطابق فقہ اعمالی باطنی ہی سے عبارت ہے کیونکہ اعمالی باطنہ بمنزل روح ہے آمال کے لیے حضرت مولانا مفتی رشید احمد مفتی اعظم پاکستان کراچی اپنے مشہور فتاوہ احسن الفتاوہ میں فرماتے ہیں کہ تعریف مذکورہ کے مطابق فقہ کا اہم شعبہ تصوف ہوا فقہ کا اعمالی ظاہرہ سے تعلق رکھنے والا شعبہ ثانوی درجہ رکھتا ہے علم باطن کی اہمیت فقہ کے اس شعبے کا مستقل نام تصوف رکھ دیا گیا مگر بے عمل مولیوں نے تصوف کو فقہ کے مفہوم سے ایسا اڑا دیا کہ فقہ کے لفظ تصوف کی طرف سے کسی قسم کے التفات کی بھی کوئی گنجائش نہ چوڑی ولایت اور خوارق میں فرق حضرت مولانا ابساد احمد خان فرماتے ہیں ولایت سے مراد قرب کیف ہے جس کے لیے یاد حق کا دوام لازم ہے جس قدر قرب میں کمال ہوگا اسی قدر ولایت بدرجہ اتم ہوگی مگر لوگوں نے غلطی سے صرف ظہوری خوارق کو ولایت سمجھ رکھا ہے حالانکہ اس مقام میں یہ چیزیں ہی خواجہ عبدالحق کے حضور میں ذکر ہوا کہ فلا شخص ہوا پر اڑتا ہے فرمایا یہ کون سا کمال ہے پرندے بے تو اڑتے ہیں پھر ذکر ہوا کہ فلا شخص پانی پر چلتا ہے فرمائے یہ کون سا کمال ہے خس و خشاک بھی پانی کے سطح پر چلتے ہیں پھر کہا گیا فلا شخص ایک لمحے میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچ جاتا ہے فرمایا یہ کہا کا کہ کمال ہے شیطان مشرق سے مغرب تک پہنچ جاتا ہے پھر فرمایا مرد وہ ہے جو نکاح کرے اور لوگوں میں بیٹھیں لین دین کریں اور ایک لمحے کے لیے بھی خدا کی یاد سے غافل نہ ہو